أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں، بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے صحابہ اکرام پر، آپ کے آل بیت پر، قیامت تک آنے والے سارے مسلمین اور مومنین پر، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو ذریعہ بنا دے کہ ہم کچے پکے مکان میں کلمہ اسلام کو داخل کر دیں۔ جس ٹاپک پر ہمارا سلسلہ چل رہا ہے، عظمت صحابہ اور صحابیہ، عشر مبشرہ کی ہم بات کریں گے تو ان کی کئی اعتبار سے فضیلت پائی جاتی ہے، تائی آج ہم کوشش کرتے ہیں کہ یہ عشر مبشرہ کے بارے میں، جو ہم نے چار عشر مبشرہ میں سے چار کے بارے میں ہم نے جانا، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عثمان غنی عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ۔ عشر مبشرہ میں سے چار کا ہم نے تذکرہ حاصل کیا ہے، اور ہم نے اس میں گھیرنے کی بات نہیں کی ہے، مکمل زندگی بتانے کی بات نہیں کی ہے، چند پھول ہم نے توڑنے کی کوشش کی ہے، چند پھل اس باغ سے توڑ کر آپ کے سامنے پیش کرنے کی، آپ کے خدمت میں پیش کرنے کی ہم نے کوشش کی، احاطہ مقصود نہیں ہے، کم ٹائم میں ہم کیا کیا سبق لے سکتے ہیں اس کی ہم نے کوشش کی، اور باقی کے چھ بھی آپ کے سامنے میں آج پیش کرنے کی میں سعادت حاصل کروں گا۔ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ، سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ، طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ، اور اسی طریقے سے زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ۔ تو میں نے اس کو ایک شعر بنایا، ایک نظم بنائی ہے، تاکہ ہم ہو سکتا ہے اس مجلس میں یاد کریں، آپ لوگ بھی کوشش کریں، اگر یاد ہو جاتا ہے تو بہت اچھا۔ تو دس ایسے لوگ جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی شریف کی روایت کے مطابق ایک مجلس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو جنت کی خوشخبری دی۔ ویسے تو آپ جانتے ہیں کہ ہر صحابی کو آخر میں جنت کی خوشخبری مل گئی، اگر آپ پڑھتے ہیں سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کے آیت نمبر 100، والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه اعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه۔ تو اس آیت سے پتا چل رہا ہے کہ سارے صحابہ اکرام کو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو، اللہ تعالیٰ سے راضی۔ اگر آپ پڑھتے ہیں سورہ مجادلہ کی آخری آیتیں تو اس کے اندر بھی بتا دیا گیا رضی اللہ عنہ ورضوان، اگر آپ پڑھتے ہیں سورہ بینہ سورہ نمبر 98 کی آخری آیتیں تو اس کے اندر ہی بتایا گیا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوان ذلک لمن خشی ربہ۔ اب سوال یہ ہے کہ جب سارے صحابہ اکرام جنتی ہیں تو پھر اسپیشلی ہم یہ کیوں مانتے ہیں کہ یہ 10 جنتی ہیں، یہ 10 وہ ہیں جن کو جنت کی خوشخبری دی گئی؟ کیا سوال ہے، کیا خیال ہے؟ پورے صحابہ اکرام جنتی ہیں، پھر ہم یہ کیوں کہتے ہیں کہ عشر مبشرہ، یعنی وہ 10 جن کو جنت کی خوشخبری دی گئی ہے، پھر کیا اسپیشلٹی ہے؟ سارے صحابہ اکرام کو جنت کی خوشخبری دی گئی تو پھر یہ 10 جنت کی خوشخبری پانے والے لوگ کہہ کر ہمارے معاشرے میں جو مشہور ہے ترمذی کی بالکل صحیح روایت ہے، کیا جواب ہے اس کا؟ اولین یعنی سابقون الاولین، بالکل اوائل کے دور میں۔ اب کوئی آدمی یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ اول دور میں تو اور بھی بہت سارے تھے، تو علماء کرام نے اس کا جواب دینے کی کوشش کی کہ ویسے تو سارے صحابہ اکرام کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ رضی اللہ عنہ ورضوان، لیکن خاص طور سے یہ 10 اس لیے مشہور ہو گئے کیونکہ ایک حدیث کے اندر 10 کا ذکر ایسے آیا ہے، ویسا ذکر پھر کسی صحابہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، یعنی ایک ہی حدیث میں
ایک ہی وقت پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے لے کر کہا. ایک ہوتا ہے جنرل، ایک ہوتا ہے کہ نام لے لے کر. ویسے نام لے لے کر آپ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی خوشخبری دی، بلال بن ابی رباح کے بارے میں بھی خوشخبری آئی ہے، لیکن ایک حدیث میں، ایک نسخ میں، ایک ترتیب کے ساتھ لگاتار دس کا ذکر کرنے کے لیے جو شہرت ملی ہے ویسی شہرت پھر کسی اور کو نہیں ملی ناموں کے ساتھ. تو اس میں سے اسپیشل ہے، ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ ہم صحابہ کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان سب کو رضا مندی کے ساتھ قبول فرما لیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے لے کر کہا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی بن علی فی الجنہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے لے کر کہا اور اللہ تعالیٰ اسے راضی. تو اس کا مطلب یہ نکلا کہ خلفاء راشدین کے دور میں جو اختلافات ہوئے جنگ صفین اور جنگ جبل کے نام پر، اللہ تعالیٰ کیا غیب جانتے ہیں کہ نہیں جانتے؟ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ فیوچر میں جنگ صفین ہونے والی ہے، فیوچر میں جنگ جبل ہونے والی ہے، اس کے باوجود بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ رضی اللہ عنہم ورضوان. جب اللہ تعالیٰ ان کو پورے اختلافات کے ساتھ ساتھ اللہ قبول کر رہے ہیں، تو میں اور آپ کون ہوتے ہیں کہ ان کو قبول نہ کریں؟ بعد میں آ کر کوئی کتاب لکھتا ہے اور اپنا ایمان کالا کرتا ہے تو وہ اپنے ایمان کی خبر لے، بعد میں آ کر وہ تاریخ کی روایتوں، یہ تاریخ کے اس واقعے سے پتا چلتا ہے نعوذ باللہ کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے دل میں تھوڑے کیڑے تھے، ایسا بول سکتے ہو؟ نعوذ باللہ. وہ علی رضی اللہ تعالیٰ کو چاہتے نہیں تھے. اب آپ مصر کی کتابیں پڑھیے، ہندوستان کے بعض جن کو آپ کہتے ہیں کرتا، کرتا میں نے بس لکھنا ہے اندر کام، بس پبلک میں، چونکہ اللہ نے ان کو قلم کی طاقت دی ہے اور ان کو بس سیاست چلانا ہوتا ہے، ان کا مقصد جو ہے عقیدہ کیا ہوتا ہے ان کو مطلب نہیں، لیکن ان کے دماغ میں ہوتا ہے خلافت حکومت، خلافت حکومت. وہ شیعہ سنی کو ملانے کی چکر میں عقیدے کے بنیادوں کو پامال کر دیتے ہیں، ان کو پتا بھی نہیں چلتا. جب دین کا معاملہ آ جائے، لکم دینکم ولی دین، آپ کا دین آپ کو، ہمارا دین ہم کو، کوئی بھی فرقہ باطل چاہے غیر مسلم ہو یا کوئی بھی باطل فرقہ ہو، آپ جب بھی دین کا معاملہ آ جائے نو کمپرومائز، کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. لکم دینکم ولی دین، آپ کا دین آپ کو، ہمارا دین ہم کو، اس کے اندر کوئی نہیں. ہاں اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم تعلقات نہیں رکھیں گے، تعلقات رکھیں گے، دنیا بھی اتنے بہت اچھے تعلقات رکھیں گے. تعلقات رکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کمپرومائز کریں گے، نہ ہم دین پر کمپرومائز کریں گے، نہ ہم تعلقات توڑیں گے. تعلقات رکھنے کا بھی مقصد کیا ہوگا؟ تاکہ ان کو بھی حق کی طرف لائیں، نہ کہ ہم ان کی طرف چلے جائیں، نعوذ باللہ. تو اگر یہ بیلنس ہو تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. ایک ہی آیت میں سورہ رحمان سورہ نمبر 31 کے آیت نمبر 13 14 15 میں اللہ تعالیٰ نے اصول بتا دیا، دین کا معاملہ ہے، شرک یا بدعت یہ سب چیزوں میں کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا، لیکن وہ صاحبہما فی الدنیا معروفہ، لیکن دنیاوی اعتبار سے اچھے سے اچھا سلوک کرنے کے لیے اسلام ہمیں اجازت دیتا ہے. تو بعض اوقات لکھنے میں بعض لوگ جذباتی ہو جاتے ہیں اور کچھ ایسے قلم اٹھا دیتے ہیں، اب انالیسس اخبار پڑھ پڑھ کے لوگوں کو عادت ہو جاتی ہے، تجزیہ تجزیہ تجزیہ. تو نعوذ باللہ بعض اوقات وہ صحابہ کرام کے ہونے والے واقعات پہ پھر تجزیہ شروع کر دیتے ہیں، یہاں تجزیہ کا قلم روک ہے، روک لیجیے. اخباروں پہ تجزیہ کرنے کی عادت ہے، وہ آج جو ہے روس نے امریکہ کے پاس ایسے معاہدے ہوئے، اس کا تجزیہ ایسا لگتا ہے شاید یہ ہوگا یہ ہوگا، وہ عادت پڑی ہوئی ہوتی ہے. وہ پڑھتے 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 صحابہ کرام کے بارے میں پڑھنے لگتے ہیں، نعوذ باللہ ادھر بھی تجزیہ شروع کر دیتے ہیں، یہ گمراہی. بعد میں 1400 سال کے بعد آ کر، 1300 سال کے بعد آ کر، بعد میں وہ بھی خصے کون سے خصے ہیں بھائی؟ الوداع النہا میں ہی ہے. وہ لوگ کیا بولتے ہیں؟ الوداع النہا میں ہی ہے. آپ کو کس نے کہہ دیا کہ الوداع النہا صحیح بخاری کی طرح؟ کسی نے دعویٰ نہیں کیا. خود ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ الوداع النہا میں جو لکھ رہا ہوں وہ صحیح بخاری کی طرح آتھینٹک ہے. انہوں نے کوشش کی، ایک حد تک بڑی کامیابی اللہ نے دی، بہت اچھی کتاب. سیرا لاگو نے بولا ارے یہ تو آپ کی کتاب ہی ہے نا،
اسی کتاب سے آپ کو کس نے کہہ دیا کہ سیر علام النبلاء التاریخ الاسلامی امام ذہبی رحمت اللہ علیہ کی یہ صحیح بخاری کی طرح اوتھینٹک ہے؟ ہم تو سنن ابی داؤد میں بھی صحیح ضعیف کے قائل ہیں، سنن ابی داؤد میں بھی صحیح ہے اور ضعیف ہے، سنن ترمذی میں صحیح اور ضعیف ہے، سنن ابن ماجہ میں صحیح اور ضعیف ہے، اور سنن نسائی میں، سنن ابن ماجہ میں، سنن ترمذی اور سنن ابی داؤد میں، چار بڑی مشہور کتابوں میں جب صحیح ضعیف ہے تو تاریخ کی کتابوں میں صحیح ضعیف ہونا یہ تو بالکل لاجیکل ہے۔ آپ کو کس نے کہہ دیا کہ صحیح بخاری کی طرح؟ تو اکثر یہ کتابوں سے آپ کو حوالہ دے دے کر بعض اوقات تاریخ طبری کا حوالہ دیتے ہیں، تو ایسے وقت پر ہمیں بہت ہی کیئرفل ہونا چاہیے کہ ایک طرف تاریخی روایتیں، ان تاریخی روایتوں میں بڑے بڑے پیجز، بڑے بڑے پیجز میں واقعات ہوتے ہیں، ان واقعات کو دیکھ کر ایک آدمی ارے یہ واقعے سے تو لگتا ہے کہ ان کے دلوں میں کچھ تھا، آپ 1400 سال کے بعد آ کر اندازہ لگا رہے ہیں، قرآن مجید کی آیت سچی ہے یا آپ کا گمان؟ قرآن مجید کیا ہے؟ سچی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جب کہہ دیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے، کیا اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والوں سے راضی رہے گا؟ جان بوجھ کر کسی کا مال ہڑپنا یا آل بیت پر ظلم کرنا، کیا ایسے تھے ہمارے صحابہ کرام کہ وہ جان بوجھ کر کسی پر اتیاچار کریں؟ کیا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے تھے؟ کیا یہ آیت پڑھنے کے بعد کیا ہمارے دماغ میں وہم آ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جانے کے بعد میں کیسے مانوں کہ وہ جان بوجھ کر انہوں نے نعوذ باللہ آل بیت کا حق دبایا ہوگا، علی رضی اللہ تعالیٰ کا حق دبایا ہوگا، یا اسی طریقے سے وہ لوگ کنبا پرور تھے، خاندان پرور تھے، سب کیا باتیں ہیں؟ ایک آیت پڑھنے کے بعد لوگ کہتے ہیں درایت درایت درایت، روایت کے کہتے ہیں بھئی تو روایت ہے درایت، اب یہ درایت کہاں چلے گی آپ کی؟ آپ کہتے ہیں عقل میں نہیں آتا، تو قرآن مجید آ جانے کے بعد آپ جو ہے تاریخی واقعات کو بنیاد بنا کر عقل میں لا رہے، تو یہ کون سی لاجک ہے؟ یہ کون سی لاجک ہے؟ تاریخی روایتیں زیادہ معتبر ہوتی ہیں قرآن مجید کی آیتیں، قرآن مجید کی آیتیں، یہ تو آپ کی لاجک بھی کہ ہر مسلمان کی لاجک یہ کہتی ہے کہ تاریخی روایتوں میں نقل کرنے میں کمی بیشی ہو جاتی ہے، راویوں میں بولنے میں، لیکن اللہ کے کلام میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے اپنے ایمان کا تقاضا سمپل لاجک یہ ہے کہ جب رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ آ گیا تو ایسے وقت پر جب صحابہ کرام کے مکمل طور پر مطلقاً یہ فضیلت آ گئی ہے تو اس کو قبول کرنے میں عافیت ہے۔ جو بھی واقعات ہوئے جنگ سفین یا جنگ جبل میں، تو اس بارے میں ہم کو عقید تہابیہ کے اندر تفصیلی طور پہ اور اجمالی طور پر بتا دیا گیا کہ ہم توقف اختیار کریں گے، اپنے زبانوں کو اس بارے میں نہیں کھولیں گے۔ جو بھی ہوا ہے یہ چیلنج ہے کہ وہ جان بوجھ کر نہیں ہوا، کس بنیاد پہ چیلنج کر رہا رضی اللہ عنہ؟ آپ کو کبھی بھی کوئی ڈیبیٹ ہو جائے کسی سے بھی، کوئی بھی صحابہ کو گالی دینے والے سے کبھی بھی ڈیبیٹ ہو جائے، دیکھیں میرا مقصد یہ بیانوں کے ذریعے سے کوئی شاعری کی محفل لے کے واہ واہ کی جائے، لیکن میرا مقصد ہے کہ ذہن کھولوں، ڈیبیٹ سکھا دوں، تاکہ ہر نکڑ پر کہیں بھی ہو ہمارا بیان سننے والا ہی سنبھال لے، علماء کا کام کی ضرورت ہی نہ پڑے، اور کئی لوگوں کو انشاءاللہ ہدایت کا ذریعہ بن جائے ہمارے سامنے انشاءاللہ۔ درمیان میں نکتے دیتے جا رہا ہوں، ڈیبیٹنگ پوائنٹس بھی دیتے جا رہا ہوں، آپ کہیں پر بھی کسی بھی نکڑ پہ ٹھہر کر کہہ سکتے میں چیلنج کر رہا ہوں کہ وہ جان بوجھ کر تھا ہی نہیں کچھ بھی تھا، جب نہیں تھا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، سب معاف ہو گیا، آپ کون ہوتے پکڑنے والے؟ آپ کون ہوتے اپنی کتابوں کو سیاہ کرنے والے؟ اس طریقے سے آپ کو علی الاطلاق مطلقاً کامنلی کہنا پڑے گا کہ سارے صحابہ اکرام جنتی ہیں، خاص طور سے 10 صحابہ اکرام کے بارے میں بڑی فضیلت آئی، اس میں سے 4 کا میں نے تذکرہ کیا، اور خلفاء راشدین جب ہم کہتے ہیں تو 4 ہیں کہ 5 ہیں؟ مشہور تو 4 ہیں لیکن اصل میں ہے کتنے؟ 5۔ کیوں؟ اس لیے کہ کل میں نے کہا تھا آپ سے لگ بھگ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے خلافت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے بعد خلافت کتنے سال رہے گی؟ 30 سال۔ اب اگر آپ 30 سال ناپیں گے، علی رضی اللہ تعالیٰ کا جب انتقال ہوا تو اس وقت پر جب علی رضی اللہ تعالیٰ کی وفات ہوئی تو اس وقت پر 29 سال 6 مہینے ہو رہے، حساب لگا کر دیکھ لیجیے باریکی سے، تو باقی کے 6 مہینے کس کو دیں گے آپ؟
مثال کے طور پر عمر رضی اللہ تعالیٰ لگ بھگ 2 سال یا 2.5 سال رکھ لیجیے آپ، چلیے مشہور تو 2 سال ہے، اور پھر اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ لگ بھگ 10 سال، پھر اس کے بعد عثمان رضی اللہ تعالیٰ لگ بھگ 12 سال، پھر اس کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ لگ بھگ 6 سال، اگر آپ تھوڑا سا لگ بھگ میں کہہ رہا ہوں تو کسی میں 9 مہینے بڑھ گئے، کسی میں کم، یہ پورے ملائیں گے تو آخری میں آپ جا کے باریکی میں، میری کتاب آنے والی اس کے اندر میں نے باریک باریک لکھا تو 29 سال 6 مہینے ہو رہے ہیں. اس کے بعد حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد خلافت کا یہ ٹاپک کو کنٹینیو کر رہے ہیں حسن رضی اللہ تعالیٰ، اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 مہینے گزارنے کے بعد ان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کو کافی کنٹرول ہے مجھ سے بھی زیادہ، کیونکہ جو سیریا کے ہیں بڑے جنگجو ہیں تو یہ ایلیجیبل دکھ رہے ہیں، یہ زیادہ لائق فائق ہیں جو مسلمانوں کے اس پورے کاسٹ کو سنبھال سکے، کیونکہ علی رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں آپس اختلافات کی وجہ سے مملکتیں زیادہ نہیں پھیل رہی، مسلم مملکتیں زیادہ نہیں پھیل رہی، لیکن اگر علی رضی اللہ اگر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اگر میں سپرد کر دوں، اگر ان کی خلافت میں تسلیم کر لوں تو ایک فائدہ یہ ہوگا کہ میرے پورے ماننے والے اکجا ہو جائیں گے، نتیجے میں اختلاف ختم ہو جائے گا، اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس جو لشکر جرار ہے اس کے ذریعے سے بہت بڑا کام ہو سکتا ہے، ماشاءاللہ 20 سال کام ہوا. تو حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دورس نگاہ دیکھیے کہ برابر 6 مہینے، اور آپ تعجب کریں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کب ہوئی؟ 12 ربیع الاول، ٹھیک ہے، تو 12 ربیع الاول کو ہی یہ واقعہ پیش آ رہا ہے کہ وہ جو ہے خلافت ہینڈ اوور کر رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کیسے، ایک دن آگے نہ پیچھے، کہا کہ آج سے ٹھیک 30 سال بعد تک خلافت راشدہ چلے گی، یعنی منہاج علی منہاج النبوہ، یعنی بالکل راشدہ مانے بالکل سیدھی چلے گی خلافت. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 30 کا ورڈ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا، ایسا نہیں ہوا کہ وہ ایک دن بڑھ گیا ہو، ایک دن کم ہو گیا ہو، برابر 12 ربیع الاول کو حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہینڈ اوور کر رہے ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو اس کا مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی پوری ہوئی، اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے ہی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ تسلیم کر لیا، پھر وہی بلوائی جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنہوں نے قتل کیا، پھر وہی ان کے بھڑکانے کے وجہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کا واقعہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کا واقعہ، اور اسی طریقے سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کرنے والا وہ عبد الرحمن ملجم، یہ سب کون ہیں؟ وہی سبائی ٹولے جو مشرق سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مشرق سے فتنے اٹھیں گے، اور یہ مشرق پھر بعد میں مصر، یہ سارے بلوائے مل کر فتنوں کے بعد ایک عورت فتنہ آخری میں خوارج کی ایک شکل ہو جاتی ہے، آخری میں وہ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی زہر کا پیالہ دے دیتے، کیونکہ وہ سمجھ گئے کہ ہمارے لیے یوز نہیں ہو سکا برابر، موضوعی یہ ہمارے لیے یوز نہیں ہو سکے برابر، تو جو یوز نہیں ہوتے تھے ان سب کو وہ ختم کر دیتے. تو اس کا مطلب یہ آل بیت اور صحابہ کرام کا جھگڑا تھا ہی نہیں آپس میں، کچھ اور لوگ تھے جو قیصر اور کسرا کے لوگ جو ہار چکے تھے، اپنے ہار کا بدلہ چھپ چھپ کر کسی نہ کسی شکل میں لے رہے تھے. تو اس پر نظر رکھتے رہیے، جب بھی آپ تاریخ پڑھتے رہے تو آپ بالکل صحیح جائیں گے. اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ آل بیت اور صحابہ کرام میں کچھ تھا، کبھی بھی کوئی کنکلوژن پہ نہیں پہنچ پائیں گے، الٹا اپنا ایمان گوا لیں گے. اللہ حفاظت فرمائے. اب یہاں پر اور ایک نقطہ ہے بھائی، جب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارادہ کیا کہ سیریا کی جو فوج ہے وہ کسی اور کو تسلیم نہیں کر رہی ہے، تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اسٹریٹجی کر لیا، اپنے بعد خلیفہ کس کو نامزد کیا؟ یزید بن معاویہ. تو جیسے ہی وہ یزید بن معاویہ کو نامنیٹ کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ کیا ہے، وہ قیصر و کسرا کا نظام، باپ کے بعد بیٹا، باپ کے بعد بیٹا. اچھا بھائی، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد کون بنے؟ حسن رضی اللہ، وہ بیٹے نہیں. پھر تانگی لاجک آپ کی، اور پھر کس کو بنانا چاہ رہے تھے اصل میں آپ؟ یزید بن معاویہ کے مقابلے کس کو بنانا چاہ رہے ہیں آپ کے حساب سے؟ بھائی حسین رضی اللہ تعالیٰ بننا چاہیے تھا. چلے ہم بھی چاہتے ہیں کہ وہ بن جاتے ہیں تو ایک نیک انسان ہے، ہمارے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے.
چاہے صحابہ میں سے بنے چاہے اہل بیت میں سے بنے، تمہارے لیے پرابلم ہو سکتا ہے، ہمارے لیے کوئی پرابلم نہیں، سب نیک صحابہ اکرام، ہمارے پاس کوئی ڈسکریمنیشن ہے نہیں نا. لیکن پوائنٹ تو وہی ہے نا، تم نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کو بدنام کیا یہ کہہ کے کہ باپ کے بعد بیٹا کیسا، تو پھر یہ بیٹا کیسا، پھر تمہاری لاجک ادھر کہاں چلے گی؟ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہونا چاہیے، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہونا چاہیے، تو پھر علی رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہی تو ہے نا وہ. اس وجہ سے کہتے جب آدمی مخالفت پر آتا ہے تو عقل استعمال نہیں کرتا، نہ عقل استعمال کرتا ہے نہ دین استعمال کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو ایسی عصبیت سے بچائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایمان آنے کے بعد اگر کوئی عبیت الجاہلیہ، اگر جاہلیت کی عصبیت کے باتیں کرتا ہے تو وہ ناک سے ایک بدبودار کیڑا ہے جو ناک سے گندگی نکالتا ہے، اس گندگی نکالنے والے کیڑے کے اس ناک سے نکلنے والی گندگی سے بدتر ہے وہ مسلمان جو کلمہ لانے کے بعد عصبیت کی باتیں کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. تو خلفائے راشدین کتنے ہوئے؟ پانچ. تو کل ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عمر، دو دن سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اور علی رضی اللہ تعالیٰ. عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ایک چھوٹا واقعہ سنا کر آگے بڑھتا ہوں. کچھ واقعات ہے سنا مگر آگے جاتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ کہیں ظلم ہو جائے شخصیتوں پر. عمر رضی اللہ تعالیٰ جب خلیفہ بنے تو سونے پر کنٹرول کرنا شروع کرتے ہیں، اپنے سونے پر، سونے کی قربانی. جب آپ کو کبھی بھی ذمہ داری ملتی ہے تو سب سے پہلے دو چیزوں پہ کنٹرول ہونا بہت ضروری ہے، ایک پیٹ پر، دوسرا سونے پر. اگر آدمی ذمہ داری لے کے کہتا ہے کہ میں لمبا سوؤں گا اور خوب کھاؤں گا، بڑا پرابلم ہو سکتا ہے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کہا تھا مہاجرین جو کھاتے اوسط درجے کا میں کھاؤں گا بیت المال سے، تاکہ امت کا میں زیادہ نہ کھا لوں. لیکن کام بہت کرتے تھے، آؤٹ پٹ زیادہ ہے، ان پٹ کم ہے، آؤٹ پٹ زیادہ ہے. اور رات میں کیسا جگ رہے ہیں، جگنے کی عادت. رات میں، دن بھر تو خیر خلافت کے امور ہوتے ہیں، رات میں دیکھتے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ میرے پاس خبریں نہ پہنچ رہی ہوں، اور رات میں کوئی غم کے مارے کوئی بھوکا ہو جو نہ سو رہا ہو، تو ظاہر بات ہے جو آدمی کو بھوک لگتی ہے وہ سوئے گا نہیں، باہر گھومے گا. جب گھومے گا تو مجھے پتا چل جائے گا کہ بھئی یہ کیوں گھوم رہا ہے، یہ تکلیف میں کیوں ہے. اور اگر کوئی کچھ پلاننگ کر رہا ہو تو یہ پتا چل جائے گا، مجرم کا ہی پتا چلے گا، مظلوم کا ہی پتا چلے گا. جو مظلوم ہوتا ہے اس کو نیند آتی نہیں ہے. تو امام زاہدی رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ نقل کیا اور کہا ان کے تحقیق کے مطابق یہ واقعہ بسند حسن ہے، یعنی حسن درجے کا آتھینٹک ہے، کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ کے کان میں آواز پڑتی ہے کہ ماں کہہ رہی بچی سے کہ دودھ میں پانی ملا دو. بچی کہہ رہے نہیں نہیں آج ہی تو اعلان ہوا ہے کہ ایسے کوئی بھی دغا بازی کے کام، من وشنا فلیس منا، جو دھوکے والا کام کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے، نہیں نہیں مجھ سے کام نہیں ہوگا. ماں کہتی ہے کون سا عمر یہ رات میں تمہیں دیکھ رہا ہے رضی اللہ تعالیٰ. بچی کہہ رہی ہے عمر نہیں تو کیا ہوا، عمر کا رب تو ہمیں دیکھ رہا ہے. اب ایک دودھ، ہمارے معاشرے کے اندر دودھ بیچنے والے گھر بھی ہیں، ان کے گھر میں اگر ایسے ایمان والی باتیں ہو رہی ہیں تو مطلب اتنا کہ تربیت بڑی زبردست ہے کہ یہ گھر میں تک اسلام پہنچ گیا ہو. یعنی ہم تصور، جنرلی تصور کرتے ہیں بھائی یہاں پر شاید پڑھائی لکھائی کا زیادہ ماحول نہیں ہوتا، لیکن اگر یہاں سے ایمانی باتیں ہو رہی ہیں مطلب تربیت بڑی زبردست ہے کہ ہر گھر میں تربیت پہنچ رہی تھی. اللہ تعالیٰ بھی ہم کو ایسی تربیت کر رہی تو عطا فرمائے کہ پکے مکان میں، جھوپڑی جھوپڑی میں سچا اسلام داخل کریں، وہاں پر ایسے ایمان کی بات ہو. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اتنا متاثر ہوئے اپنے بچوں سے آ کر کہتے ہیں کون ہے جو شادی کی خواہش رکھتا ہے. تصور کریے کہ وقت کا امبانی آ کر پوچھ رہا ہے کہ ایک بھینس جہاں پر دودھ دھویا جا رہا ہے وہاں پر بچے کی شادی کرنے کا پلان چل رہا ہے. تصور کریے ہندوستان کا سب سے بڑا مالدار اور سب سے زیادہ اسٹرگل کرنے والی ایک فیملی جو دودھ بیچ کر اپنا گزارا کر لیتی ہے، شادی کا میچنگ دیکھے. اسلام میں کوئی ایسا بھید بھاؤ ہے نہیں نا، تقوی کی بنیاد پر شادیاں ہوتی ہیں یہاں پر. لیکن آپ دیکھتے ہیں مسلمانوں کے اندر وہ ایسے ایسے انہوں نے فاصلے بنا لیے ہیں، وہ انصاری میں نہیں کرتے، وہ شیخ میں نہیں کرتے، وہ اس میں نہیں کرتے. عجیب عجیب ہے، مسلمان ہے کیا؟ پہلی چیز یہاں سے شروع ہوتی. ایمان ہے کیا؟ پھر یہاں سے شروع ہوتی بات. عقیدہ صحیح ہے کیا؟ پھر یہ بات ہو جاتی.
اخلاق کیسے, یہ پہلے مین چیزیں ہوتی ہیں, بنیادی باتیں تو یہ دیکھنے کی ہوتی ہے. ایک بیٹا کہتا ہے کہ مجھے خواہش ہے ابا جان اگر آپ نے سلیکٹ کیا ہوگا, عمر رضی اللہ تعالیٰ کون ہے جو کہتے ہیں مشورہ دیتے ہیں تو ویسے آیتیں نازل ہو جاتی تھی. اب وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ جن کے مشورے پر ویسی آیتیں نازل ہو گئی تو بچے کیوں راضی نہ ہو گئے؟ اگر انہوں نے انتخاب کیا مطلب بہت بڑا انتخاب ہوگا, بچے سمجھ گئے ہم سے بہتر انتخاب ہوگا, تو کہا کہ ہم میں راضی ہوں. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے شادی کروا دی, بعد میں اس نسل سے نکلے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ. یعنی اگر رشتہ زبردست ہوگا تو نسل بھی زبردست ہوگی, را مٹیریل اچھا رہے گا تو فنش گڈ بھی اچھا رہے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمارا را مٹیریل اچھا کر دے, اللہ تعالیٰ ہمارے مسائل کو سدھار دے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کا پھر ایک واقعہ, علی رضی اللہ تعالیٰ کے دور کا ایک واقعہ سنا کر میں باقی کے اس میں بھی آ جاتا ہوں. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی سخاوت کا اگر واقعہ نہ سناؤ تو کہیں مجلس ادھوری نہ ہو جائے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جب بھی کوئی تکلیف کا وقت آتا تو اپنا مال لے کر حاضر ہو جاتے. ان کا لقب ہے عثمان غنی, غنی مانے بے نیاز مالدار. عثمان فقیر مشہور ہے, فقیر فقر سے پناہ مانگنا ہے, مسکین بننے کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی فقیر بننے کی نہیں. آج ہمارے لوگ گئے اللہ فقیر بنا دے, میں تیرا فقیر ہوں. ارے فقیر کون بنو بولے گئے اللہ میں اعوذ بک من الفقر, فقر سے تو پناہ مانگنا. فقیر مانے محتاج کسی کا, مسکین مانے یہ ہے وہ کسی کے ڈاکے محتاجی بتاتا نہیں ہے, وہ حاجت مند ہوتا لیکن محتاجی ظاہر نہیں کرتا, فقیر تو جا کے ظاہر بھی کر دیتا. انما صدقات للفقراء والمساکین, یعنی کہ فقیر جو ہوتا ہے بہت ہی پیتھیٹک سچویشن ہے اس کا, بہت ہی ڈینجر سچویشن ہے, اس سے تو پناہ مانگنا سکھایا جائے. لوگ کہتے ہیں الفقیر میں فقیر ہوں, ایسا بھی اسلام ایسا نہیں ہے, اور میں گدا ہوں, میں بھکاری ہوں, فقیر ہوں, تیرے گھر پہ گرا. اپنے آپ کو گرانے کے لیے ایسا نہیں کرنا, یہ ہم کو نہیں ملتی تعلیمات, ایسے اتنا زیادہ ایسا اپنے آپ کو نہیں گرانا چاہیے. عثمان غنی رضی اللہ, اور اسلام کوئی بدھی دم نہیں ہے کہ آپ پر مال سے نفرت سکھائی جاتا ہے, ایسی بات نہیں. اگر آپ کا مال اور عہدہ اور سلطنت, یا عہدہ اگر ایک آدمی مال اور سلطنت پانے کے بعد خارون بنتا ہے تو غلط, لیکن عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جیسا بنتا ہے تو بہت اچھی بات. اگر وہ حامان اور فرعون بنتا ہے تو غلط, لیکن وہ حکومت اور سلطنت پانے کے بعد سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اور داؤد علیہ الصلوۃ والسلام جیسا بنتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. تو حقیقت میں یہ چیزیں نہ اچھی ہیں نہ بری, آپ کے اوپر ہے کہ اس کو اچھی بنا رہے ہیں بری بنا رہے ہیں, یہ آپ کی سوچ اور آپ کے علم اور تقوی کی بنیاد پر ہے, قرآن و سنت کے حساب سے چلنے کی بنیاد پر. اب جنگ تبوک کا واقعہ ہے, 30,000 فوج اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ, تبوک مطلب 700 کلومیٹر مدینے سے, یعنی آلموسٹ جارڈن کے بارڈر کے پاس, یعنی فی الوقت رومن امپائر کو ٹکر لینے جا رہے, کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. وہ کسرا کے لوگ بھی جو لیتے تھے خالی وہ سیریا کے جا پہ, یہ سیدھا جو ہے ان کے مرکز پہ مارنے جا رہے. اب 30,000 کی فوج, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں جانے آنے اندازہ لگائے 2 مہینے لگیں گے, خطرناک گرمی کا ماحول. اب ایسے وقت پر تو آسان نہیں ہے, اور وہ بھی کیا ہے اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے طور پر ایسے وقت پر یہ جنگ چھڑی کہ جبکہ کھجور پکنے کا ٹائم ہے, اور عرب کے لوگوں کو یہ ٹائم بڑا پسند ہے کہ کھجوروں سے لگ کر رہے, لیکن اب ان کو چھوڑ کر, یہ سب باغات چھوڑ کے ان کو جنگ کرنے جانا ہے, اور 30,000 کا لشکر. تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس میں سے 10 یعنی 1/3 جو لشکر ہے ان کے پورے کھانے پینے کی ذمہ داری جا کر آنے تک میرے اوپر, 1/3 کی ذمہ داری ہٹا دی ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی ایسا جذبے میں آنے کی توفیق عطا فرمائے کہ کوئی مسجد بن رہی تو بولے 1/3 میری طرف سے, اللہ ہم کو اتنا دے کہ ہم ایسا بول سکیں. تو اتنا کمائیے اس نیت سے, ہمارے پاس کیا اللہ مجھے کار دے دے بھائی, ایسا کیوں دعا نہیں ہے اللہ تیرے راہ میں مرسیڈیز کار کے جیسے اتنے پیسے خیرات کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ایسی دعا کیوں نہیں, کار دے دے بہت چھوٹی دعا. اے اللہ تیرے راہ میں دینداروں کو سو کار لٹا دوں اتنا پیسہ دے, اللہ کے بارے میں کم کیوں سوچنا. سلیمان علیہ السلام کیسی دعا کی معلوم, صرف اپنے دور کے کمپٹیٹر نے
آنے والے دور میں بھی کوئی کمپیوٹر نہیں. کیا کہہ رہے, رب اغفر لی وہب لی ملک لا ينبغی لأحد من بعدی, اے اللہ تو مجھے معاف کر دے اور مجھے ایسی حکومت دے, پھر ویسی حکومت میرے بعد تو کسی کو مت دے. اوہ مونوپولی, کوئی کمپٹیشن نہیں. ہم کہتے ہیں اللہ یہاں پر جو کمپٹیشن ہے کوئی بھی کمپٹیشن نہ رہے, ویسا میرا اسکول رہے, ویسا میرا کاروبار رہے. ان کی دعا کیا ہے, ایسا کہ آنے والے زمانے میں بھی کوئی نہ رہے. کیا یقین تھا اللہ تعالیٰ پر, اور مانگ رہے اور وہ مل رہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جن کو ایسا پکڑتے ہیں, اس کا گلا دباتے ہیں, اس کا لعاب جو ہے ہاتھ پہ پڑتا ہے تو ٹھنڈا ٹھنڈا لگ رہا ہے. کہا کہ لولا دعوت سلیمان, اگر سلیمان صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مجھے یاد نہ آتی تو میں تجھے باندھ دیتا اور انصار کے بچے کھیلتے. چھوڑ دی. کیا کی دعا, میرے بعد کسی کو ایسی حکومت نہ ملے, کیونکہ جنوں پر حکومت کس کی تھی؟ سلیمان صلی اللہ علیہ وسلم. دعا قبول ہوئی, وہ تو یقین سے مانگی, اے اللہ پوری مسجد میرے میں اکیلا کھیل کے بنا دو. تھوڑا اللہ تھوڑا ہے قبول کر لے. نہیں, اچھا سوچا اللہ دے گا ان شاء اللہ, جیسا سوچو گے اللہ کے بارے میں. عثمان رضی اللہ تعالیٰ, اب یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما غرا عثمان, اس چیز کے بعد عثمان غنی کو اب فکر کرنے کی ضرورت ہے, وہ جو چاہے عمل کرے سب معاف ہو جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے کے بعد کہا, اب اس کے بعد ان کے لیے کوئی چیز نقصان دینے والی نہیں, وہ جو چاہے عمل کرے. محدثین کہتے ہیں یہ ٹکڑا ضعیف ہے, لیکن یہ پورا واقعہ, ڈاکٹر مہدی رسول اللہ کہتے ہیں یہ پورا واقعہ قبول کرنے میں ہمیں کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایسے بے شمار واقعات ہوئے ہیں کہ یہ ہونا کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن یہ جملہ چونکہ آتھینٹک نہیں ہے, اس جملے کو چھوڑ کر باقی کا پورا واقعہ ہم قبول کرنے کے لیے تیار, کیونکہ اس کے اندر ذرا زیادہ باتیں. اب اس کے بعد وہ کچھ بھی کر لیں سب گناہ معاف ہو جائے گا, تو اس کے لیے کوئی آتھینٹک روایت چاہیے. تو محدثین دیکھیں کتنے امانت دار ہیں, کتنا ممکن ہے بتا دیا, جو نہیں ہے بولے یہاں کے اللہ کے حوالے. اس کو کہتے ہیں علمی مزاج, اس کو کہتے ہیں تحقیقی مزاج. ذرا دماغ کھول کھول کے خود سے پڑھتے رہنا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جذبات میں ہو کے غلط چیزوں کا شکار ہو جائے. ہاں, تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کا, علی رضی اللہ تعالیٰ کا بھی ایک واقعہ سنا دیتا ہوں. کہ علی رضی اللہ تعالیٰ بڑے زبردست, آپ جانتے ہیں جنگ خیبر کے وقت پر ایک سورما تھا بہت بڑا پہلوان, تو مبارزت پہلے مبارزت ہوتی ہے, جنگ بدر ہو چاہے جنگ احزاب ہو, تو ایک مبارزت کا مطلب ہوتا ہے جنگ شروع ہونے سے پہلے ایک بڑا پہلوان آ کر کہتا پہلے مجھے ہراؤ, اس کے بعد جنگ شروع ہوگی. تو وہ بڑا پہلوان دیکھ کر ہی سب لوگ ڈر گئے. علی رضی اللہ تعالیٰ سیدھا گئے جا کر خالی ایک بار میں ختم کر دیا. تو مطلب علی رضی اللہ تعالیٰ کے جفا کشی, ان کے محنت, ان کی طاقت, اور خاص طور سے کہا جاتا ہے کہ مارشل آرٹ کے جو گر آج کے دور میں پائے جاتے ہیں, یعنی پہاڑ پر تیزی کے ساتھ گھومتے ہوئے نیچے تک مار لیتے آنا ایک طریقہ ہوتا ہے. جیسے اگر وہاں پر فوج پوری ٹھہری بھی ہے, ایک آدمی ادھر ٹھہرا ہوا ہے, ادھر سے مارتے ہوئے جم مارتا ہے اور بڑے ہی تیزی کے ساتھ پورا ہارن گھوم جاتا ہے. تو علی رضی اللہ تعالیٰ کو صلاحیت, یعنی کرو فر کہتے ہیں. تو علی رضی اللہ تعالیٰ کے یقیناً ان کے شوکت کے شجاعت کے واقعات ہیں, لیکن بعض لوگ حسدہ غلو کرتے ہیں. اور ایک بڑا مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا, خیبر کے موقع پر ایک بڑا دروازہ تھا, اس دروازے کو سب لوگ مل کر نہیں اٹھا رہے تھے, لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ اس کو ڈھال کی طرح استعمال کر رہے تھے. یہ واقعہ صحیح نہیں, آتھینٹک نہیں. چلیے آگے بڑھتے ہیں. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ, یعنی جو اشرے مبشر, اشرہ مانے دس, مبشرہ مانے جن کو جنت کی خوشخبری دی گئی. نام میں ایک نظم پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں, شاید یاد ہو سکتا ہوں. ابو بکر صدیق عمر بن الخطاب, کتنے ہو؟ دو. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ, عثمان بن عفان وعلی بن ابی طالب, کتنے ہو گئے؟ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, علی بن ابی طالب, سعد وسعید وطلحة وزبیر, سعد سے سعد بن ابی وقاص,
साद बिन अबी वक्कास, सईद मतलब सईद बिन जैद रजी अल्लाह तआला रजी अल्लाह अन्हु। फिर उसके बाद मैंने क्या कहा, तलहा तलहा बिन उबैदुल्लाह, तलहा बिन उबैदुल्लाह। फिर उसके बाद मैंने कहा जुबैर, जुबैर इब्न अल अवाम, अब्बा का नाम क्या है अल अवाम, बेटे का नाम क्या है जुबैर, तलहा बेटे का नाम है तलहा बिन उबैदुल्लाह, उबैदुल्लाह किसका नाम है अब्बा का नाम है, साद बेटे का नाम है साद इब्न अबी वक्कास, अबू वक्कास किसका है उनके अब्बा का नाम है, सईद बिन जैद, सईद बेटे का नाम है और जैद उनके अब्बा का नाम। तो इस तरह से नाम रहते हैं, बिन बिन का मतलब होता है उसके बाद उनके अब्बा का, कभी दादा का नाम भी आ जाता है जैसा क्या आगे आ रहा है। उसके बाद क्या करे, सादो सईदो तलहतो ज़ुबैर वابن جراح وابن عوف وبشروا بالجنة। बोले इब्न औफ से मतलब अब्दुल रहमान बिन औफ, अब्दुल पहले इनका नाम जो है अब्द अमर या अब्द उबैद ऐसा कुछ था, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम बदल दिया, कहा कि अब्दुल रहमान, अल्लाह ताला को नाम बहुत पसंद है, अब्दुल रहमान बिन औफ। और इब्ने जर्राह असल में क्या है अबू उबैदा, अबू उबैदा माने कुनियत हुई, तो इनका असली नाम क्या होगा, इनका असली नाम है आमिर बिन अब्दुल्लाह, और ये इब्ने जर्राह जो दादा का नाम है, दादा का नाम है, तो अबू उबैदा इब्ने जर्राह। तब दस नाम फिर से गिनते हैं, अबू बकर, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला, अबू बकर रजी अल्लाह ताला का नाम क्या था परसों बताए थे हम, अब्दुल्लाह बिन उस्मान, और उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला उनकी कुनियत क्या है अबू हफ्स, उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह ताला, अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला, अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला की कुनियत क्या है अबू तुराब, अबू तुराब एक मरतबा लेटे हुए थे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़े अच्छे लगते थे, तो देखे कि मिट्टी लगी हुई, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमामा लेकर साफ करते, कह रहे अबू तुराब, अबू तुराब माने मिट्टी, ए मिट्टी वाले, ए मिट्टी वाले। एक मरतबा कूफे में एक शख्स जो है उनको, उनका बचपन का दोस्त था, तो पूरे लोग जो है बड़ा एहतराम करते थे, तो एक शख्स आकर अबू तुराब, अबू तुराब, तो लोग बोले ए अली अल्लाह तो आपको अजीब नाम से पुकार रहा, आपका नाम तो अली है ना, तो बोले इन्हें बड़े बचपन का दोस्त है, जानता है मैं इस नाम को बड़ा पसंद करता हूं क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे लकब दिया। तबू तुरा नाम याद रखना, इससे क्या होता है जब नाम रखते हैं तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है, जब इनसे ताल्लुक जुड़ता है तो हमारा ईमान भी बढ़ जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने क्या कहा वल्लदीन तबअूहुम बिइहसान, के जो सहाबा साबिकून अव्वलून है इनकी जो इत्तेबा करेंगे अल्लाह ताला कह रहे हैं उनसे भी अल्लाह राजी होगा। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने तशरीह के मुताबिक ये कहा कि जो सहाबा की पैरवी कर लेंगे अल्लाह का उनसे भी राजी होगा, इसके अंदर इसके अंदर एक इस्तिंबाती माना भी। तो अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला की बात करें आप, या इसी तरीके से जुबैर बिन अव्वाम रजी अल्लाह तआला की, साद बिन साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला, सईद बिन जैद रजी अल्लाह तआला, तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला, या इसी तरीके से अबू उबैदा बिन जर्राह, ये जो छह हैं ये मदीने में इन्होंने कलमा पढ़ाया, मक्के में ये सब मक्के के। अब दस को लगातार खुशखबरी मिली, मतलब कुछ खास इनकी तकलीफें होंगी, दार बा के मदीने से तकलीफें कहां पर आई थी मक्के में, और मक्के में भी तीन दौर है, एक शुरू का दौर है, एक दरमियानी दौर है, एक आखिरी दौर है। शुरू के दौर में बिल्कुल अजनबी थे, अबू लहब ने जैसे मुखालफत शुरू कर दी खास तौर से, उस वक्त पर हर एक को मार रहे थे, कोई पूछने वाले नहीं था, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बादशाह इकरा मात्र कहते हैं ताकत है जरा दिफा करने का तो मौका दो, कहते ने ऊपर से इजाजत नहीं, मैं तो खाली मार ही खाना, तस्वर करी आसान है क्या, क्यों मिली होंगी जन्नत की खुशखबरी, बोले ये टाइम पे अगर मार धाड़ की बात कर देंगे ना तो कई मासूम तो ऐसे ही कट जाएंगे, जिनके पास ताकत है वो तो बच जाएंगे, ये लोग और गुस्सा आएगा, लेकिन
मार खाएंगे और थोड़ा रुक जाएंगे तो थोड़ी देर का उनका गुस्सा तो ठंडा हो ही जाएगा ना। तो हिकमत ये था, तो उनको ये अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला और जुबैर बिन अवाम हो या इसी तरीके से अब्दुल रहमान बिन औफ, ये जो अवाइल इनको कहते हैं अस्साबिकून अलअव्वलून। इनका लक़ब क्या है? अस्साबिकून अलअव्वलून। सूरह तौबा सूरह नंबर 9 के आयत नंबर 100 में इनका जिक्र आया है, अस्साबिकून अलअव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार। यानी मतलब क्या निकला? मक्के के अंदर जो साबिकून है उनकी भी फजीलत है, मदीने के अंदर जो अंसार जिन्होंने पहले पहले साथ दिया उनकी बड़ी फजीलत है, क्योंकि बाद में तो बहुत बाद में तरक्की के बाद तो सब कहेंगे हम भी। असल तो कमाल ये है कि आदमी शुरू में साथ दे, तो साबिकून की बड़ी फजीलत है। इसीलिए आप देखते हैं इमाम ज़ाहिर रहमतुल्लाह अलैह सियर आलम नुबला में फजीलत और अजबतियत के एतबार से कई किताबें सिर्फ ऐसे लिखी गई है कि सबसे पहले किसका फजल है, पहले साबिकून, फिर उसका हिजरत करने वाले, फिर उसके बाद बदरी, फिर उसके बाद ओहदी, फिर उसके बाद खंदखी, फिर उसके बाद जो है खैबरी, फिर उसके बाद फतह मक्का, फिर उसके बाद तबूकी। यानी मतलब है कि जैसे जैसे बाद में आते जाएंगे पहले वालों की फजीलतें बढ़ते चले जाएंगे, तो साबिकून की बड़ी फजीलत है, इस आयत से पता कर रहे। यही वजह है कि किताबें लिखने वाले उलमा इकराम ने भी इसका ख्याल रखा। तो अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला कि जो वालिदा थी शिफा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो माँ का साथ देने वाली, तो आप अंदाजा कर सकते कितना गहरा ताल्लुक था, फैमिली टर्म्स एंड रिलेशन। तो ये अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला पहले से बड़े ताजिर, लकड़ी का कारोबार ऐसे लग जाता था उनको, ज़राअत माशाल्लाह, खासतौर से सोने के बारे में तो जबरदस्त बेचने वाले, यानी जिसको कहते हैं बिजनेस माइंडेड अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला, तो तिजारत पे बिजी रहते थे हमेशा। लेकिन अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला के समझाने में क्या वो मिठास थी नहीं मालूम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतने करीबी ताल्लुक होने के बावजूद भी डायरेक्ट कलमा नहीं पढ़ रहे, अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला के बोलने के बाद कलमा पढ़ रहे। इसका मतलब क्या निकला? बाद औकात आपके घर में अगर कोई बात नहीं सुनता है तो किसी और से बोलने लगा लो, घर की मुर्गी कभी ऐसा कभी आदमी नहीं सुनता, लेकिन बाद में अचानक उसको रियलाइज हो सकता, अरे ये तो मैं क्या चीज खो रहा हूं। तो बाद आपको करीबी तौर पे अगर लोग साथ ना दे तो जल्दी आप मायूस मत हो जाइए, किसी और से भी बोलने लगे, हो सकता उनकी जबान से उस समझ में आ जाए बात। ये हकीकत है, इसका ख्याल रखना चाहिए। बाद में अल्लाह के नबी देख रहे कि नमाज चल रही है, शरीक हो जाते हैं, तो एक दुनिया के अफजल तरीन इंसान की इमामत कराने की फजीलत मिल गई। कितनी बड़ी फजीलत है! अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला वो है, उमर रज़ी अल्लाह ताला को जब उस भगोड़े गुलाम ने मारा तो उस वक्त पर जो वो तड़प रहे थे, तो उस वक्त पर इमामत के लिए कौन आगे बढ़े, क्योंकि नमाज को मुकम्मल करना है, तो उस वक्त पर इमामत मुकम्मल करने के लिए कौन आगे बढ़े? अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी। दो मरतबा बड़ी जबरदस्त इमामत कराने का अल्लाह ताला ने आपको ये शर्फ बख्शा है। तो ये मक्के के अंदर साथ देने वाले और मदीने के अंदर, हफ्सा भी हिजरत करते हैं, मदीना भी हिजरत करते हैं, और मदीने के अंदर तकरीबन सारे जंगों में शरीक। तसव्वुर कीजिए कि मदीने में इनके पास हमेशा स्टॉक, आटा, हर किस्म की चीज, सोना, अब ये सब छोड़ के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं चलो जंग में जाना है, ये नहीं सोचते कि सोने की हिफाजत कौन करेगा। आप तसव्वुर करिए कि इंतकाल के बाद चार बीवियों में से एक बीवी को 80 किलो सोना मिल रहा, मतलब उनके तस्वुर में आएगा ना कि भाई सब चीजों की हिफाजत कौन करे, कभी ऐसा नहीं कुछ हिसाब है करो, ये हमारे इसका क्या होगा, हमारे इसका क्या होगा। जब ये अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला मदीना आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि भाई तुम्हें साद बिन रबी के साथ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, भाई बनाते, दोस्त नहीं भाई बना देते थे। यानी आज के दौर में भी हमें ये एक किस्म की पार्टनरशिप वाला सिलसिला तो शुरू करना है, चले उखुवत या विरासत वाला तो मनसूख हो गया मसला, लेकिन इतना तो होना चाहिए कि आज के दौर में एक मालदार एक आलिम, हर जगह एक ऐसी जोड़ी होनी चाहिए। जो भी आलिम है आप बोले भाई चलिए ये आलिम को मैं सपोर्ट करूंगा,
भाई आपके पास छह नहीं दिख रहा है, आप कमाने करने के लिए टाइम मत निकालिए, मैं जो भी कमा रहा हूं उसमें से यह हिस्सा आपके लिए, अपने बीवी बच्चों के लिए भी रखिए, अपने बिजनेस के लिए भी रखिए, लेकिन वन थर्ड जो है ना ऐसा मन मुखर करिए कि भाई चलिए। तो इस तरीके से अगर हर जगह पर पार्टनरशिप हो जाए, जैसा मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने और मोहम्मद बिन सऊद जो सऊदी अरब का भी फाउंडेशन डालने के लिए शुरू में जो सबसे पहली शख्सियत थी, इन दोनों ने वही काम किया था कि मेरा इल्म और आपकी ताकत और दौलत दोनों की पार्टनरशिप, चलो मिलकर तौहीद का काम करते। वो इतनी बरकत वाली पार्टनरशिप थी कि आज सिर्फ जजीरे अरब से नहीं बल्कि दुनिया भर के कई इलाकों से अल्हम्दुलिल्लाह शिर्क पाक हो गया। अल्लाह ताला हमको ऐसे पार्टनरशिप्स कायम करने की तौफीक अता फरमाए, इल्म वाले माल वालों की कदर करे, माल वाले इल्म वालों की कदर करे, इस तरीके से काफिला आगे बढ़ते रहे इंशाल्लाह। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपस में मिला दिया करते थे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिला देने के बाद ये नहीं बोले दोनों क्या क्या कारोबार कर रहे मुझे हिसाब दो। आजकल ऐसे ही होता ना, अपन किसी को मिला दिए फिर उसके बाद वो आदमी अकेले से अलग से कुछ डील कराना उसको फोन कर, क्या भाई मैं मिला है मुझे बता ही नहीं आप, तब क्या गुलाम है आपके, हर चीज बताना, ये गुलामी है दोस्ती है। एक मरतबा करे भाई क्यों ये है, और बेचारा उससे पहले भी जानता था होगा तो आपके अजब में अच्छा अच्छा बोलता हूं, बाद में दोनों डील करते मैं मिला अलग से डील कर लिए मुझे बता ही नहीं आप। अब जब भी है आपको बताना कहे गुलामी है, ये अजीब सिस्टम है हैदराबाद का, जरा मिला दिए तो बोलते उसके बाद जो भी कारोबार बढ़ते जब तक तरके भी हिस्सा, ये क्या गुलामी का सिस्टम है नऊज़ुबिल्लाह। मिला दिया मैं मिलाया, अरे अल्लाह आपने तो अल्लाह किसी और से मिला था, अल्लाह मोहताज है क्या आपका, मैं खिलाया, अल्लाह ताला खिलाया था, अल्लाह रज़ाक है, अल्लाह वहाब है, अल्लाह ताला देता, ये सिस्टम अच्छा नहीं है। हाँ सामने वाले को भी ख्याल करना चाहिए, बेचारा जब मिलाया है तो जरा इसको भी कभी उसका ख्याल करे ताकि इसको ख्याल अपना है, इधर भी ख्याल में नहीं इतना भी ज्यादा नहीं गुल्लू हो जाए कि कहीं बोला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नहीं बोले दोनों के दरमियान जो भी डीलिंग हो रही 1% इधर दो, मिला दिए बस मिला दिए अल्लाह के लिए मिला दिए, उसके बाद क्या होता है मेरे तकदीर में भी आएगा, जो मेरे तकदीर में नहीं आएगा आप भी टेंशन फ्री वो भी टेंशन फ्री, ज्यादा से ज्यादा नेटवर्क, आज मुसलमानों में नेटवर्क की प्रॉब्लम है, नेटवर्क नहीं कर रहे बल्कि है सर उसको तोड़ दे रहे, अरे दोनों बहुत मिल रहे बल्कि कोई चोरखोरी कर देते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते मिला रहे। तो अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला और साद बिन रबी, जब ये दोनों मिल गए साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला के तबसा मदीने वाले, अब उनका दिल देखिए ये जमीन लेना है तो ले लो, वो कहते ये सब मुबारक अल्लाह हमको अगर कोई देते और भी कुछ है क्या, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले थे बात करें क्या दिलाएंगे, और बोले शेख साहब बोले और कुछ है क्या, तकिया क्या भी आधा आधा दो, अब कुछ जो वो मिला ले लो भाई बाद में इसकी क्या नियत होती थी ऐसा नहीं, वो बोले आपके सब मुबारक बेचारा मेहनत से कमाए, मैं को भी अल्लाह ताला हट्टा कट्टा बनाया, हाथ है पैर है, मैं किसी का क्यों है खुददार हूं, मैं किसी का क्यों होता तुम्हारी मेहनत का मैं क्यों खाऊं, इंशाल्लाह अल्लाह मेरा भी रज़ाक है तुम्हारा भी रज़ाक है, तुमको दिया तो मुझे भी देगा इंशाल्लाह, ऐसी सोच किसी पे डिपेंड नहीं हो जाना, कोई दे रहा है तो लेने की जरूरत नहीं है, आप बोला इंशाल्लाह मैं दूंगा थोड़ी दिनों के बाद, मैं देने के काबिल बनूंगा, पसंद है अल्लाह ताला देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर है, वो सोच बोले नहीं दुल्लूनी आला सूक, काश के आज के हमारे नौजवान जो मां बाप पे डिपेंड बने हुए जुमला सीख ले दुल्लूनी आला सूक, बोले मुझे बाजार का रास्ता बता दो, हमारे कई नौजवान इंतजार में अपना प्रॉपर्टी कब दे देंगे, अरे कई को भाई उनकी मेहनत क्या ना बेचारे, आप क्या कर रहे जवान, वो बेचारे जवानी में सऊदी अरब में जाके यहाँ जाके मेहनत करके लाए, अब तुम्हारी है अब्बा कब जाते के ऊपर क्या है, तो कई इंतकाल हो रहा जैसे, अरे सवाल भी कर रहे आते हैं हमको सवाल, ये काम में बहुत गवाहियां छुपे हुए लेकिन बगैर नाम लेके बोल सकते ताकि माशरे की सलाह, नाम लेके बोलना गलत लेकिन गवाह सवाल रोज आना 100-100 सवाल टकराते, आज तो व्हाट्सएप है 100-100 पढ़े हुए रहते, मालूम आता माशरा कहा जा रहा, हमारे को अखबार पढ़ने की जरूरत थी अल्लाह के फजल से, मुफ्ती हजरात जो होते सवाल जिनसे पूछते बगैर अखबार के लोग खुद पूरी खबरें ला गए थे माशरा कहा जा रहा, चलो तुम उधर के हवा उधर के वाला मसला तो रहता मिट्टी वाले पता चल जाता हवा इधर है कि इधर है,
تو عجیب عجیب لوگ تھے. یہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ صحابہ کرام سے خودداری سیکھی. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کہہ رہے کہاں ہے بازار کا راستہ بتا دو. شام میں آئے پنیر لے کر. ارے بولے ایک ہی دن میں پروفٹ. یہ انداز. ارے تھوڑے دن میں گزرے شادی. دلے کیوں کرنا. یہاں پر دس دس سال ہو جا رہے. ابھی بہن کا جہیز تیار نہیں ہوا. پھر آتا امی شادی نہیں اور ایک بیٹی ہے نا جی. تو پھر واپس جانا دو سال. آخر میں بالا بڑھے جان دو شادی کیا کرو. ابھی عجیب بنا دے. عمرے دراز مانگ کے لائے تھے چار دن. دو آرزو میں کر گئے دو اقتدار میں. آج کل کے شادی والے لوگوں پہ فٹ ہو رہا ہے ایسا اچھے پورا. اس کے بعد دس سال پھر خربا پھینکنے جو شادی کے حکم کرتے بتانے کے لیے آنے والے سسرے. وہ سسرے بےچارے پلٹ کے دیکھتے بھی نہیں. خالی ڈوری کیس کب ڈالوں کیونکہ بچے تھے بہت زیادہ. ایسے کو بتا کے کیا بھائی اللہ کو بتائیے. خیوں خیوں کو یہ دنیا داروں کو بتائیے کیا فائدہ. جن کا کوئی بھروسہ نہیں جن کی کوئی وفاداری نہیں ان کو کیا بتاتے. سیدھی کریے آنے وہ اکنامک پاور کو بنائیے پروڈکٹیوٹی میں لگائیے. وہی پیسہ سیدھی سادھی کریے بھائی چار پانچ چھ مسجد میں جمع کرے نکاح ہوا پیسے بچائیے. وہی پیسے بولے ٹھیک ہے وقت میری بے عزتی ہوتی ہے تو ہونے دو. میں فقیری کا نکاح نہ فقیری کا نکاح لیکن وہ پیسے بچا کے کچھ بزنس میں لگا کے ون تھرڈ مسجد کو لگا دو. یہ کارنامہ ہے. وہ کما کے ون تھرڈ غریبوں کا پیٹ بھر دو. یہ کارنامہ ہے انشاءاللہ. وہ بچا لو پیسے. وہ بہت اہم پیسے ہو. وہ ابا کے ہوں گے وہ دادا کے ہوں گے یا کسی سے قرضہ لیے ہوں گے یا آپ خود کمائے ہوں گے. وہ بڑے اہم ہے. ہمارا اکنامک پاور چھپا ہوا اس کے اندر. اللہ ہمیں فقہ الانفاق فقہ الاستثمار انویسٹمنٹ کوالٹی پر سوچنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ شادی بھی کر لی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم. یہاں پر تو سب کو معلوم. وہ پرانا پرانا دوست جو کبھی نہیں ملا اس کو بھی جا کے بلا پتا نہیں انہیں ناراض رہا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ زعفران کا دھبا کیا ہے. شادی ہو گئی کیا. شادی ہو گئی اور نہیں ملو بھی شادی. ولیمہ کر لو ایک بکری ہی کیوں نہ. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم. یہ باراتی کہاں سے آ گئے. وہ باراتی میں تیل اور لگ کے آتے. اللہ کی بات کرے. اب وہ ایک الگ ٹاپک ہے. تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ کی زندگی کیسے خودداری کی مثال ہے. تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ جب انتخاب ہو رہے ہیں تو کہتے ہیں اسد الغابہ پڑی. اسد الغابہ بعض لوگ پرونس کرتے اور علماء کی ایک ٹیم کہہ رہی ہے کہ اسد الغابہ. اللہ بہتر جانتا ہے. ہر ایک کے اپنے اپنے توجیحات ہیں. اور اسی طرح نصابہ کی تمیز صحابہ کتاب کا نام ہے الاستیعاب. جو واقعات ہے وہ یہ ہے کہ سونے کے اینٹے تھیں تو کلہاڑی لالا کے مار مار کے دے رہے تھے. بول رہے تھے ایگزیکٹ بانٹنا مشکل ہے. اوپر نیچے زیادہ آ گیا تو معاف کر لے دوسرے کو. اور جب کلہاڑی سے مار رہے سونا تو ہاتھ میں چلانے آ گئے. اللہ تعالیٰ اتنا پیسہ ہم کو بھی دیتا کہ ہم اللہ کے راہ میں لگائیں انشاءاللہ. یہ نیت سے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ کی زندگی سے چند واقعات. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ کون ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب وفات ہو رہی ہے تو کہا میرے بعد یہ چھ میں سے کسی کو خلیفہ بنا لو. تو اس میں سے کون ہے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور اسی طریقے سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی اہمیت کیا ہے. زبیر بن العوام کون ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رشتے میں کیا لگتے ہیں. پھوپی کے بیٹے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپی کا نام کیا ہے. صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ. ان کے بیٹے کا نام ہے زبیر بن عوام. زبیر بن العوام ان کے بڑے مشہور بیٹے. ان کا نام کیا ہے. عبداللہ بن زبیر. ان کی بیوی کا نام یاد ہوگا آپ کو اسماء رضی اللہ تعالی عنہ. تو مطلب کیا نکلا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بہن اسماء رضی اللہ تعالی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سارو کا رشتہ بھی ہو گیا اور یہ ابو بکر رضی اللہ تعالی کے داماد بھی ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی زاد بھائی بھی ہو گئے. یہ رشتے معلوم ہونے سے کیا ہوتا ہے آپ کو سیرت سمجھنے میں اور بعد میں کنیکٹ ہونے سے مزہ آتا ہے سیرت پڑھنے کے اندر. زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی. زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ کیا تھا. وہ جنگ بدر میں جب آئے تو پیلا کپڑا ایسا باندھ کے آئے تھے.
क्योंकि सर से कफन बांध के रहते थे हमेशा, हाथ पे हथेली पर जान लेकर। तो जब जंगे बदर में जो फरिश्ते आए थे ना, वो भी फरिश्ते जो आए थे पीला कपड़ा बांध के आए थे। ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ी अल्लाह ताला की अदा इतनी पसंद आई अल्लाह ताला को, फरिश्तों को जब अल्लाह ताला जंगे बदर में नाजिल किए तो फरिश्ते भी जो पीला कपड़ा बांध के आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ज़ुबैर बिन अव्वाल ने जो कपड़ा बांधा है ना वो भेस लेकर आए फरिश्ते। मतलब ये कि सहाबा इकराम की अदाएं फरिश्तों को भी पसंद है। अल्लाह अकबर। तो ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ी अल्लाह ताला बचपन से ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी 8 साल के थे तभी से तकलीफें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देना, जैसे जैसे बड़े होते जा रहे हैं तकलीफें झेल रहे, तकलीफें झेल रहे, कभी कोई रस्सी से बांध दे रहा है, क्योंकि जॉब तो हालांकि जबरदस्त जबरदस्त जपाकश है, कलमा पढ़ने के बावजूद भी चूंकि अब दिफा नहीं करने का है, मारना नहीं है, तो तकलीफ झेलने के लिए रेडी है। शुरू शुरू के दौर के इनको क्यों फजीलत मिली आपको, आप उसका अंदाज का ताकत रखने के बावजूद सिर्फ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा नहीं दिया बदला में घर, तो बहुत मुश्किल है ना। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को रस्सी से बंधे रहे, ज़ुबैर बिन अव्वाल तसव्वुर करो अगर ऐसे ही बन सकते हो, अगर इजाजत होती है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। तो ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ियल्लाहु तआला ने एक मरतबा सुने कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई अटैक करे तो नंगी तलवार लेकर पहुंच गए ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ियल्लाहु अन्हु। जब वो पहुंचे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम से बैठे थे, क्या हुआ क्या क्यों ऐसे आए हो तलवार लेकर? तो कहा नहीं नहीं हमारा मसला था तो हम डिफेंड नहीं करते, लेकिन आपके ऊपर कुछ हुआ तो ऐसा कैसा हो सकता है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ी अल्लाह तआला ने के बारे में कहा हर नबी के लिए एक हवारी होता है, मेरा हवारी तो ये रज़ी अल्लाह अन्हु। ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ी अल्लाह तआला जंगे बदर का मामला हो, जैसी तरीके से फतेह खैबर में, अब माँ भी देख रही है, अब माँ भी कैसे तैयार की है, ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ी अल्लाह तआला को माँ ने कैसा प्यार किया था, हमेशा जंगजू जंगजू जंगजू, अगर जब जंग हो रही तो माँ भी ठहर के देखती थी मेरा बच्चा कैसा लड़ रहा है। जंग खैबर के वक्त पर जो है एक चकला जैसा इंसान देखते लोग डर गए। अब आजकल कैसा है जितना स्मार्ट है उतना अच्छा है, लेकिन सहाबा के जमाने जैसे चकले बने तो उतना जबरदस्त था, तो ऐसा तस्वुर है उनका। अब ऐसा चकला इंसान आ गया मरहब, सब लोग देखकर डर रहे थे। ज़ुबैर बिन अव्वाल ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा देते हो मैं काम तमाम कर लूं, ऐसे जफाकश। ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ी अल्लाह तआला जंगे आज़ाब का मामला हो, अब एक शख्स कैसा कर दिया जंगे बदर में, एक शख्स लोहा की पूरी जरा पहनकर आ गया, जो भी आके तलवार मारते तो तलवार जो है बढ़ रही है या लकड़ी लेकर मार रहे, कोई भी चीज कर रहे तो उसका असर ही नहीं हो रहा। तो ज़ुबैर बिन अव्वाल रज़ी अल्लाह तआला ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको कहां से मार रहा है मुझे अंदाजा है, सबको परेशान कर रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हवारी है ना, हमेशा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चिपके हुए रहते थे अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला की तरफ। तो बोले ऐसे, तो बोले ये आदमी देखेगा तो ना भाई, कितना भी लोहा करो देखना तो है ही ना, उसको टाक के वहां मारे खत्म, ऐसा मारे यहां से निकल गया। सही बुखारी के अंदर पूरे वाकया मैं आपको बता रहा। अब वो नशाना कैसा था, वो मारना कैसा था, वो ताकत कैसी थी, वो अंदर जाके फिर उसका खींच के निकाले और भी लोगों को मारना है, थोड़ी तुझे दे दूंगा मैं, ऐसे बड़े जबरदस्त। ज़ुबैर बिन अव्वाल, सही बुखारी पढ़िए आप, सही बुखारी है, वाकयात पढ़ेंगे ना तो अजीब रमजान मुबारक में ईमान जगमगाएगा इंशाल्लाह। सही बुखारी हदीस नंबर 3450 से लेकर हदीस नंबर 4200 यानी तकरीबन लगभग 700-750 हदीस है, 3450 से लेकर 4200 तक लगभग 700 हदीसे हैं जो सहाबा इकराम के बारे में सात दिन बाप बांध रहे, इमाम बुखारी का बाप बांध रहे, सहाबी पे बाप बांध रहे, रिवायतें रिवायतें नकल करते जा रहे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का के मौके पर झंडा किसको देते, झंडा देना बड़ी सादत की बात थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं को झंडा दिया। और इसी तरीके से इनका एक तरीका था, हमेशा घोड़े पर बहुत फास्ट जाते थे, एक आदमी होता है कि मैं अकेला लड़ सकता लेकिन घोड़े के साथ लड़ना एक अलग ताकत है। तो घोड़े के साथ जो लड़ते थे तो जैसा एक आदमी अकेले में हो सकता हॉर्न मारिए, घोड़े पे हॉर्न बड़ी तेजी के साथ। तो जब ये इनके आते हैं तो मुफस्सिरीन इनके बारे में क्या लिखते हैं मालूम, सूरह आदियात पढ़ देते, वल आदियात ज़बहा फल मूरियात क़दहा फल मुग़ीरात अल्लाह ताला ऐसे ही जो सहाबा-ए-किराम थे जो घोड़ों पर बड़े बहादुर थे
اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان گھوڑوں کی قسم جو دشمنوں کی صفوں میں گھس جاتے ہیں، جب وہ چلتے ہیں تو سر پٹ دوڑتے ہیں اور اتنا فاس بھگاتے ہیں، جہاں سے گزرتے ہیں ان کے ٹاپ نہ تو اس میں چخماک مارنے کے سر میں سے آگ نکلتی، کتنا فاس جاتے ہوں گے. اب آج کل تو ہم گھوڑوں پہ بیٹھتے ہیں، گھوڑے پہ بیٹھے تو پیٹ میں درد ہوتا نہیں، تو وہ ایک الگ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پہ بیٹھتے تھے، جب احد آتا تھا تو سامنے کے دو ٹانگ ایسا ہوا میں اٹھاتے تھے اور کہتے تھے یہ احد ہے، یہ مجھے چاہتا ہے، ہاں جبل یحبنا ونحبہ، ہم اس کو چاہتے ہیں اور یہ ہمیں چاہتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی جیسے احد کو دیکھ کر بڑی خوش، جب بھی باہر سے آتے مدینہ کے اندر انٹری لیتے احد کو دیکھ کر ایسے گھوڑوں کو. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام نے جو زندگی گزاری بڑی جفا کشی بڑی محنت والی، ایک گھوڑے کو صاف کریے پورے کیلوریز بن رہا تھا، کیلوریز بننے ہو رہے ہیں بننے ہو رہے ہیں بننے ہو رہے ہیں، خالی ایک گھوڑے کو صاف کرنے میں کتنی طاقت لگتی. وہ گھوڑے کا اتنا مشکل ہوتا اس کی پیٹ وغیرہ، لوگ کہتے اس زمانے میں کیسا برن ہو رہے تھے ہوں گے، لفٹوں میں نہیں جا رہے تھے گھوڑوں کو صاف کر رہے تھے، اور آج کے جو یو اے کے جو رولر ہے نا وہ اپنے ہاتھ سے گھوڑا صاف کرتے ہیں، حالانکہ ان کے پاس سوو جو ہے ایک سے ایک نوکر ہے. کہتے ہیں یہ طریقے سے ہی ہماری ہڈیاں مضبوط رہتی، یہ طریقہ ہے کہ آپ اپنے اندر جو ہے کس طریقے سے آپ لائف اسٹائل اپنا مینٹین کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو صحیح لائف اسٹائل مینٹین کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم صحت مند رہیں، کچھ انسانوں کے لیے اچھا کام کرے، امن کے لیے اچھا کام کرے، قوم کی فلاح اور بہبودی کے لیے اچھا کام کرے. تو بہت سارے واقعات ہیں، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ، تھوڑے تھوڑے واقعات سنا کر میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کون تھے؟ بعض لوگ کہتے ہیں مامو، بعض محقق کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیار سے مامو کہتے تھے، دراصل یہ تھے بمیرے بھائی اب اللہ عالم، محققین کی اپنی اپنی تحقیقات ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ یہ بھی شروع میں کلمہ پڑھنے والے، یہ بھی مکہ سے آئے ہوئے ہیں عشر مبشرہ، جن کو جنت کی خوشخبری دی گئی. تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ ہمیشہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لگے ہوئے، جنگ بدر جنگ احد سارے معرکے میں ہمیشہ جنگجو انداز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. اب جب ان کی انٹری کیسی ہے جنگ بدر، ان کی انٹری جنگوں میں کیسی ہو رہی ہے، کوئی دیکھے دشمن کہیں ہے جو ملا لے کے پھینک کے مار دے، ایک مت ہڈی لے کے پھینک کے مارے ٹاک کے گر گئے مرین گیا. تو آیت نازل کثیر رحمت اللہ علیہ کہہ رہے اسی وقت پر یہ آیت نازل ہوئی سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 18، بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغه فاذا هو زاہق ولکم الویل مما تصفون. یعنی آیتیں دیکھیں کیسا کنیکٹ کرتے علماء کرام، ہم جو ہے حق کو لے کر باطل پہ مارتے ہیں تو باطل کا بھیجا باہر نکل جاتا، یعنی وہ خالی ٹاک کے ہڈی لے کے مارے تو دشمن ہلاک ہو گیا. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کی انٹری ایسی ہو رہی جنگ کے اندر، اب دائر بات ہے دشمن پہ خوف آ جاتا، ارے کونے بھائی اتنا دور سے ٹاک کے مار رہے تو یہ حال ہے. بسم اللہ، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اب ان کا جو مشہور واقعہ ہے وہ مشہور واقعہ سب سے اہم جو اتنے جنگیں تو ہی ہیں، فتح قادسیہ، یعنی قیصر و کسرا کے لیے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے جو پلان بنایا تھا، عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں جو اپلائی ہوا، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں عراق بغداد ایران یہ سائٹ جو فتح کر کے دینے والے کون ہیں؟ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ، اور ادھر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ جو بیت المقدس کی طرف نکلے، ادھر عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نکلے جو مصر کی طرف نکلے. تین طرف میں پوری خوشخبری ایک ساتھ آتی ہے بعد میں، تینوں کے تینوں فتح ہوئے. تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ جو مدینے کے رائٹ میں نکلے تو ایران اور عراق، تو فتح قادسیہ، قادسیہ کے اوپر حملے کرنے کا مطلب نکلا کہ اے ایران تیرا آخری دن، یہ مطلب. لیکن آسان نہیں تھا، پہلا چیلنج پانی، دوسرا چیلنج ہاتھی، اور تیسرا چیلنج ہے ان کی پیادہ فوج بہت زیادہ، یہ مدینے سے گئے تو کتنے برکے جائیں گے، اور وہ تو بہت فوج، بہت بڑی فوج، یہ تین چیلنجز. تو جیسے ہی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہاں تو ہاتھی ہے، ابھی عرب کے لوگ بیچارے ہاتھی اتنے کہاں دیکھے جو اتنے ہاتھی ادھر ہیں، اور تھوڑی سی فوج کے اندر تھوڑی سی بے چینی تھی. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا ہاتھی لے کر آئے، دیکھے کتنی ان کو معلومات تھی ہاتھی کہاں سے ہار سکتا ہے، اس کی معلومات لے کر گئے تھے، اسٹریٹجیکل بڑے
एक्टिव दिखते हो लोग, तो बोले कुछ भी मत करो, इनसे लड़ना नहीं है, कोई एक आदमी ऐसा बताओ जो तेजी के साथ जाके किसी एक हाथी की सूंड काट दे, बस वो हाथी पूरों का बाजा बजा देगा, परेशान होकर सबको मार लेते जाता। तो बोले मैं बस एक गए और बड़ी तेजी के साथ, वो कैसा जाते थे वो लोग, उनका उस जाने का अंदर जिग जैक होता, उस जमाने में जब ज्यादा फौज होती थी तो ऐसा नहीं जाते थे लोग, इधर मारे इधर को मारे इधर मारे इधर मारे, एक कदम पे एक को मारते जाने का होता, जिग जैक कहते हैं इसको, हॉरिजेंटल, अलग अलग अंदाज में पैंतरे मारते। तो बढ़िया तारीख के अंदर पर नक्शे खींचे गए, अलविदा निहार में बड़े नक्शे खींचे गए, मैं ताज्जुब करता हूं कि उस जमाने में कैसा नक्शा खींच खींच कर बताया गया, शायद हमारे लिए बताया गया होगा ताकि हम बाद में वो सुनकर समझ सके, वो सिनेरियो और पूरा इमेजिनेशन करते, विजुअलाइजेशन हो सके हमारे लिए। तो एक जैसे ही सूंड काटी गई, वो जितने भी सूंड काट सकते थे वो काट दिए, तो वही हाथियों ने वो फौज का बाजा बजा दिया। बोले अरे ये वो लोग परेशान हो गए, बोले ये क्या नई ट्रिक होगी, उल्टा हम पे भारी पड़ गए पूरे हाथी, हाथी उधर भागे उनको मसलते हुए निकल गए। तो बोले प्यादा फौज है और एक तरफ पानी है, बोले ये तो पानी तो हमें बचाएगा, प्यादा फौज कैसे है। अचानक एक शख्स आया और आकर यही अंदाज में जिग जैग अंदाज से मार के निकल जाता, सात दिन वफा सल्लल्लाहु अलैहि देखते रहते, वो बोलते शायद जंगे बदल में जैसा फरिश्ते आए थे ना वही फरिश्ते होंगे शायद, बोलकर चलो अल्लाह का शुक्र है फरिश्ता आ गया, अब तो कोई बड़ा ही फरिश्ता दिख रहा है, कोई मिकाइल या जिब्राइल ऐसा कोई होगा, क्योंकि बहुत ही एक आदमी कैसा हो सकता, जंगे बदल में तो इतने थे। फिर भी उन्होंने कहा भाई हो सकता कोई, अचानक कोई आया और आकर मार के निकल गया प्यादा फौज को। और जब वो अपने टेंट की तरफ जाते हैं और अपने अहलिया से कहते हैं थक गए हैं जरा पानी लाओ पानी साफ करने, कहते हैं हाँ वो खैदी जो था अबू महजन अत-तकफी, ये बड़े जंगजू थे, ये जो है इनको एक छोटी सी आदत पड़ गई थी शराब पीने की, शायद वहां पर जाने से हो सकता, तो जिसकी वजह से सात दिन अभी वफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब पता चला कि भाई आदत छुड़ाना जरूरी है तो इनको कैद कर दिए थे। लेकिन जब मुसलमान तलवारों के आवाजें मुसलमानों के पास और दुश्मनों के पास से तलवारों की आवाजें आ रही थी तो ये बड़े बेचैन हो रहे थे, और किसी तरह उन्होंने कहा थोड़ी देर के लिए, सात दिन वफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वालों से कहते थोड़ी देर के लिए मुझे मौका दो, ये तादा को कैसा मुझे मारना है मुझे मालूम है, ये जाते हैं और जाकर मार के वापस आ जाते हैं और आकर बेड़िया डाल देते। सात दिन वफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई फरिश्ता है, असल में थे कौन वो अबू महजन अत-तकफी। हम इसकी तलाश करने की कोशिश किया, वाकया कहां है अलविदा निहा में, इब्ने कसीर रहमतुल्लाह ने इस पर जरह नहीं की, इस्लाम वेब डॉट नेट पर मैंने देखा इस पर किसी ने जरह नहीं की, बल्कि कई उलमाए किराम ये वाकया कोट कर रहे हैं, तो इसका मतलब इस पर अभी तक कोई मैंने जरह नहीं पढ़ी। तो जनरली जो मशहूर वाकया आता है तो फौरन में चेक करना शुरू कर देता हूं, मेरे एक आदत है, आदत से मजबूर हूं, जब भी वाकया मशहूर होता है कभी कोई ऐसा पता भी चल जाए कोई हमने बयान भी कर दिया है, तो यहां पर तारीखी वाकया के दहन में दो सूर रखे। एक वाकया वो होता है कि जिसकी सनद पर कुछ कलाम नहीं होता है, तो उलमाए कराम कहते हैं कि हदीस का उसूल अलग है वाकये का उसूल अलग है। वाकये का उसूल क्या है, तीन उसूल अगर है तो वो ऑथेंटिक है, मान लो पहला उसूल कोई मशहूर किताब में होना चाहिए कदीम जमाने की बात के लिए, दूसरा कोई ना कोई आलिम ने उसको जिक्र भी किया हो, तीसरा मौजूदा सही हदीस और कुरान से वो ना टकराए ना अकल से टकराए, तो ऐसे ऊपर ऐसे वाकया कबूल कर ले सकते हैं, इसके लिए सनद उतना देखना जरूरी नहीं है। दूसरी तरफ वो वाकया है जो हदीस से टकरा जाए अकल से, वो कॉमन सेंस से टकरा जाता है, या इसी तरीके से नहीं मैं ऐसा नहीं हो सकता सहाबा करम ऐसा नहीं कर सकते, या इसी तरह कोई ऑथेंटिक हदीस से या कुरान से टकरा जाता है तो ऐसे, या कोई परले दर्जे का दईफ या मन घड़त रावी उसके अंदर आ जाता है, या कोई मोतबर किताब में बाद में किसी ने जिक्र किया है, तो ऐसे सारे वाकया को रद्द कर देना चाहिए। सात दिन अभी वफा सल्लल्लाहु तआला ने पानी का जो चैलेंज है वो ये है कि सात दिन अभी वफा सल्लल्लाहु तआला ने कहते हैं कि चलो पानी में हम पूरे के पूरे अपने सवारियों को डाल देते हैं, जानवरों को डाल देते हैं, अपने घोड़ों को डाल देते हैं। ये भी वाकये को उलमाए किराम ने नकल किया, किसी ने जरा नहीं की, किसी ने खुली जरा नहीं की, अगर फ्यूचर में कोई जरा आया मेरे इल्म में तो मैं बताऊंगा इंशाल्लाह। ये देखकर उन्होंने क्या समझा, पानी में कैसे आ रहे लोग, बोले बोले ये इंसान नहीं है देव है, देव आनंद फारसी में कहते हैं देव आ गए, देव आ गए, ये तो कोई जिन लग रहे इंसान में पूरे भाग गए,
اس طریقے سے بیان خادثہ خطا ہوا. یعنی پندہ لگا سکتے ہیں کہ اس کا مطلب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے بلکہ ابو مہدن الثقفی اس زمانے میں شراب پینے والے کا بھی ایمان کتنا زبردست تھا. آخری میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تمہارے اندر اتنا ایمان کی حیرت ہے شراب پینے کا کیسا پڑ گیا آپ کو, اب تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے ہے, میرے اندر ضرورت نہیں کہ تم کو میں بیڑیوں میں رکھوں, میں تم کو آزاد کرتا ہوں, اب تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے, تمہارا جو ایمان کا جذبہ ہے وہ دیکھ کر میں تمہیں بیڑیوں میں نہ رکھ سکتا. یعنی بات ہوتا ہے ایک انسان اچھا ہوتا ہے کسی مسئلے میں وہ کمزور ہوتا ہے, اس کے لیے کیا کرنا چاہیے, دعا کرنا چاہیے کہ اللہ اس کی اس کمزوری کو دور کرے, اس کمزوری کے لیے باقی کے چیزوں کو نظر انداز مت کرے, اس کو بھی ابھار دیا اور ساتھ میں کہہ دی یہ کمزوری ہے ذرا اس کو اصلاح کر لو درمیانی انداز میں. تو انشاءاللہ باقی کے اور واقعات میں کل بتاؤں گا انشاءاللہ. ابو عبیدہ ابن باقی کے واقعات انشاءاللہ ہم جلدی جائیں گے, چونکہ عشر مبشرہ کے ہیں تو تھوڑا سا تفصیلی جانا دل کہہ رہا ہے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ 67 صحابہ اور صحابیات کا جو میں نے ٹارگیٹ دیا ہے وہ ٹارگیٹ پورا کریں گے, آخری میں نہیں ہوا تو نام گرا کے ختم کر دیتا, لیکن ٹارگیٹ پورا کریں گے انشاءاللہ. تو ابھی آج ہم یہاں پر پہنچے ابو عبیدہ ابن الجراح, ان کی بھی بہت زبردست سیرت ہے, کل انشاءاللہ ہم حاصل کریں گے. سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ, ان کی بڑی زبردست سیرت ہے. طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ, ان کی بھی زبردست سیرت ہے. تو آج ہم نے صرف تین کے بارے میں جانا, چار کے بعد تین مطلب سات ہو گئے, اور تین کر لیتے انشاءاللہ عشر مبشرہ کا ایک کمپلیٹ سیٹ آپ کے سامنے ہو جائے گا. میں اللہ تعالیٰ سے انشاءاللہ ہو جائے گا, میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے اور آپ سب کو صحابہ اکرام سے ایمان سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے, توحید سیکھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, شجاعت اور خودداری سیکھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, محنت سیکھنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے, دوسروں کو مدد کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, معاشرے سے دہشت گردی ختم کرنے والا ہمیں بنائے, امن قائم کرنے والا ہمیں بنائے, مظلوموں کی حفاظت کرنے والا اللہ تعالیٰ بنائے, ہمیں اللہ تعالیٰ ظالموں میں سے نہ بنائے, اللہ تعالیٰ ہمیں انصاف پسند بنائے, ہم جہاں بھی رہیں اپنے معاشرے میں امن قائم کرنے والے بنے. یہی صحابہ اکرام کے زندگی کا پیغام تھا, ہماری زندگیوں کا یہ پیغام یہ رہے گا, ہم حیدرآباد میں ہندوستان میں ایک اچھے شہری بنے, اچھے ناگرک بنے, اچھے امن پسند بنے, ایسی مثال بنے کہ غیر مسلم بھی دیکھ کر کہے شاید کہ صحابہ کو اوپر چلنے والی قوم آ گئی. اللہ تعالیٰ ہم کو ایسا مثالی بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.